السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، اما بعد۔ منظرین کسے کہتے ہیں؟ منظرین منظرین وما كانوا اذا منظرین، منظر مہلت دیے گئے، منظر مہلت دیے گئے۔ شیع الاولین، پہلے گروہ، پہلی امتیں۔ یستہزئون، مذاق اڑاتے تھے۔ نسلکہ، نسلکہ، وہ سیغہ کون سا ہے؟ نسلکہ، ہم ڈال دیتے ہیں، ہم چلا دیتے ہیں، ٹھیک ہے، داخل کے معنی میں بھی ٹھیک ہے۔ سنت الاولین، طریقہ، سننا مانا طریقہ ہے پہلے لوگوں کا۔ خلط، خلط، قد خلط سنت الاولین، گزر چکی، گزر چکی، خلط مانا گزرنا۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من ہمزہ ونفخہ ونفثہ ولو فتحنا علیہم بابا من السماء فظلوا فیہ یعرجون۔ ولو، اور اگر، فتحنا، ہم کھول دیں، فتح یفتح کا معنی ہوتا ہے کھولنا، فتح کھولنا، اور اگر ہم کھول دیں، علیہم ان پر، بابن دروازہ، من السماء آسمان سے، فظلوا تو وہ ہو جائیں گے، ظل بمنا سارا ہو جانا، تو وہ ہو جائیں گے، فیہ اس میں، یعرجون اوپر چڑھنے والے۔ عروج کس کو کہتے ہیں؟ بلندی کو۔ تو یعرجون وہ اوپر چڑھ رہے ہوں گے، عرج یعرجو چڑھنے کے معنی میں، تو ہو جائیں گے اس میں چڑھنے والے، یا چڑھنے لگ جائیں گے۔ یہ پچھلی آیت سے اس کا تعلق ہے، پچھلی آیت گزر چکی ہے، اس میں یہ تھا کہ اے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام، ہم آپ پر ایمان نہیں لائیں گے جب تک آپ ہمیں فرشتوں کو اترتا ہوا نہ دکھا دیں۔ لَوْ مَا تَأْتِينَا بِالْمَلَائِكَةِ إِن كُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ، اگر آپ سچے ہیں تو فرشتے لائیں۔ تو اللہ یہاں فرما رہا ہے فرشتوں کا اترنا تو دور کی بات ہے، فرشتوں کے اترنے پر اپنے ایمان کو انہوں نے مشروط کر دیا تھا۔ اللہ فرماتا ہے یہ تو دور کی بات ہے، اگر ہم آسمان کا دروازہ کھول کر ان کو بولے اوپر چڑھ جاؤ، اوپر چڑھ کر اپنی آنکھوں سے ساری چیزوں کا مشاہدہ کر لیں، پھر بھی ایمان نہیں لائیں گے۔ ان کی ہٹ درمی کا یہ عالم ہے، جھوٹ بولتے ہیں کہ فرشتے دکھا دو ہم ایمان لے آئیں گے، کیونکہ اس کا تجربہ پہلے ہو چکا ہے۔ کوئی ایک مثال دیں ایسی، کوئی مثال دے دے، انہوں نے اپنی آنکھوں سے وہ دیکھا جو کہا تھا، پھر بھی ایمان نہیں لائے۔ اونٹنی والا صالح، قوم صالح، انہوں نے صالح اسلام سے کہا تھا اس پہاڑ سے حاملہ اونٹنی نکلتی ہوئی دکھا دو ہمیں، ایمان لے آئیں گے۔ نکل آئی، ایمان لائے۔
हड दर्मी का आलम यह था कि ईमान क्या लाना, बल्कि उस ओंठनी के आज़ा काट दिए। फिर क्या हुआ? 3 दिन के बाद अल्लाह ने सफ़े हस्ती से मिटा दिया। चांद का दो टुकड़े होना, बिल जी बहुत सारी मिसालें आ सकती है, लेकिन ये 2-3 बड़ी मिसालें हैं। कौम मूसा की हो गई, ये चांद का 2 टुकड़े होना है, और इसी तरह कौम साले की ये बात हो गई। फिर अल्लाह ने खुद ही कहा है लकालू, यकीनन वो कहेंगे। यकीनन तर्जमा किसका है? लाम का। लाम इसको क्या कहते हैं? लाम ताकीद। ये लाम जो ताकीद है ये इसम पर भी आता है और फेल पर भी आता है। इन्ना ज़ैदन लकाइमुन इसम पर आ गया और यहां फेल पर आ रहा है। तो यकीनन वो कहेंगे इन्नमा सुक्किरत, हकीकत ये है कि बंद कर दी गई हैं अब सारूना, हमारी निगाहें। यकीनन वो कहेंगे कि बंद कर दी गई हैं, सुक्किरत बंद कर दी गई हैं, अब सारूना हमारी नजरें, हमारी निगाहें, बल नहनु कौम मसहूरून, बल्कि इससे भी बढ़कर आगे कहेंगे हम तो ऐसी कौम है मसहूरून जिन पर जादू कर दिया गया। बजाय इसके कि ईमान ले आए, कबूल कर ले, भीटपन यह है कि उल्टा कहना शुरू कर दिया इसमें हमारा क्या कसूर है। मुफस्सिरीन ने मुख्तलिफ इसके वो माने बयान किए हैं। मसलन अब्दुल्ला बिन अब्बास से 2 कौल हैं। अब्दुल्ला बिन अब्बास कहते हैं कि सुक्किरत अबसारुना का माना कि वो ये कहेंगे कि हमारी निगाहों को उचक लिया गया था, हमारी निगाहों को उचक लिया गया था। दूसरा कौल यह है कि हमारी नजरों में शुभा डाल दिया गया था। शुभा, हम गए थोड़ी थे, हम गए थोड़ी थे, बस शुभा डाल दिया गया कि जैसे हमें ऊपर पहुंचा दिया गया है। आपने क्लास नहीं ली थी, तो जब क्लास ना ली हो तो क्या रिकॉर्डिंग नहीं सुननी होती? तो सुननी चाहिए ना। आयत नंबर 15 है। मजहूल है। अब सारूना इसका नाइब फाइल है। बंद कर दी गई थी हमारी निगाहें। तो इसके 2 कौल मैंने आपके पेश किए आपके सामने अब्दुल्ला बिन अब्बास के। नंबर 1 उचक ली गई हमारी निगाहें, और नंबर 2 शुबा डाल दिया गया। और आगे कह रहे हैं कि हम पर जादू कर दिया गया, यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जिन्होंने हमें ईमान की दावत दी थी, हमारे ऊपर जादू कर दिया था, जिसकी वजह से हम थे तो जमीन पर, लग रहा था आसमान में चले गए, हमने कुछ नहीं देखा। कहता है ना, जो दलाइल में हार जाए तो फिर वह बहाने तलाश करता है। तो ये बहाने तलाश किए जा रहे हैं। हमारी नजर बंद हो गई, हमारी नजर बंद कर दी गई, हमारी नजर खराब हो गई, हमें शुबे में डाल दिया गया, हम पर जादू हो गया, हमारी नजर उचक ली गई। ये सारे अकवाल हैं। मशहूर कौन सा सीखा है? मशहूर जादू करने वाले को क्या कहते हैं? साहिर। और जिस पर जादू हो जाए वो मशहूर। तो फिर क्या होगा? साहिर को कौन सा सीगा कहेंगे? मशहूर को कौन सा सीगा कहेंगे? जी हाँ, देख लें क्या लिखा हुआ है। इधर भी देख लिया करें, जवाब आ रहे थे। साहिर इसम फाइल है, फाइल नहीं। फाइल और इसम फाइल में फर्क होता है। और मफूल इसम मफूल है, मफूल नहीं है मसूर। फर्क है, जमीन और आसमान जितना फर्क है फाइल में और इसम फाइल में।
مفعول میں اور اسم مفعول میں. ٹھیک ہے, فرق ہے یا نہیں؟ نہیں پتا آپ کو؟ بڑا فرق ہے. آپ اگر نحو کی کتاب ہوتی تو میں کھڑے ہو کے بتاتا آپ کو لکھ کر. اچھا ترجمہ پڑھ لیں, یہ یاد کر لیں, یہ بڑی بات ہے. نحو تو پھر ایسی ہے کہ آپ نہیں سنائیں گے تو آگے نہیں بڑھ پائیں گے. اچھا آگے بتا دیں. میں زیادہ فرق نہیں بتاؤں گا, صرف ایک فرق بتاتا ہوں. ویسے 4 فرق ہیں دونوں میں, صرف ایک فرق بتاتا ہوں. مفعول منصوب ہوتا ہے, اسم مفعول کا اپنا کوئی اعراب نہیں ہوتا. اب دیکھیں نا, جا نہیں, چلے جا کر دیتا ہوں پہلے میں. جاء زیدن, ٹھیک ہے, کیا یہ جاء زیدن. رأیت ضاربن, ٹھیک ہے, ضاربن کیا ہے؟ اب دیکھیں زید میں اور ضارب میں کیا فرق ہے؟ یہ فاعل ہے اور یہ اسم فاعل ہے. زید کیا ہے؟ فاعل ہے. ضارب کیا ہے؟ اسم مفعول ہے. اور یہ منصوب ہے, یعنی اس پر یہ مفعول بن رہا ہے, ٹھیک ہے, اور یہ فاعل بن رہا ہے. جو فاعل ہوتا ہے وہ ہمیشہ اس پر پیش آتی ہے, فاعل پر ہمیشہ پیش آتی ہے. جو اسم فاعل ہوتا ہے اس کا اپنا ذاتی کوئی اعراب نہیں ہوتا, اس کا ذاتی اعراب ہے یہ کہ اس پر ہمیشہ پیش آئے گی. اور جو اسم فاعل ہوتا ہے کبھی مفعول ہو رہا ہوتا ہے, کبھی مجرور ہوتا ہے, کبھی پیش آ رہی ہوتی. آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں جاء ضارب, رأیت ضاربا, مررت بضارب. پیش بھی لگا سکتے ہیں جب فاعل بنانا ہو, مفعول بھی بنا سکتے ہیں, اس کو مجرور بھی بنا سکتے ہیں. اسم فاعل میں تبدیلی نہیں آ سکتی. اسی طرح مفعول میں اور اسم مفعول میں, مفعول ہمیشہ منصوب ہوگا اور اسم فاعل کا اپنا کوئی اعراب نہیں, 3 اعراب آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, مفعول پر صرف ایک اعراب آئے گا, وہ کیا ہے؟ زبر. اور اسم مفعول پر 3 اعراب آ سکتے ہیں. فاعل پر صرف ایک اعراب آئے گا, وہ کیا ہے؟ پیش. اور اسم فاعل پر 3 اعراب آ سکتے ہیں. باقی اور بھی بہت بڑے فرق ہیں, تو ایک یاد کر لیں, یہی بہت ہے. انما کے بارے میں نے بتایا تھا, یہ کیا, کون سا کلمہ ہے؟ انما, جی انما, انما اس کو ایک کلمہ خاص, کلمہ حسر کہتے ہیں اس کو. حسر, ہا صاد را, حسر, کلمہ حسر. جس کو ہم کسی ٹھوس طریقے سے نہیں بیان کرتے, بس یہی بات ہے اور کوئی نہیں, تو اس کے لیے انما لفظ لایا جاتا ہے کہ بس یہی بات ہے اور کچھ نہیں, بس یہی, یہ ہے کلمہ حسر. وَلَقَدْ جَعَلْنَا فِي السَّمَاءِ بُرُوجًا, ہم نے, جعلنا بمانا خلقنا, جعلنا بمانا خلقنا, وَلَقَدْ جَعَلْنَا اے خلقنا فِي السَّمَاء, ہم نے پیدا کیا آسمانوں میں بروج کو, آسمانوں میں پیدا کیا ہم نے بروج کو. ٹھیک ہے, یہ اللہ کی تخلیق ہے, آسمانوں میں پیدا ہوا ہے یہ والا نہیں. ٹھیک ہے, اس کا خالق بھی اللہ ہے. ہم نے پیدا کیے آسمانوں میں بروج, وَزَيَّنَّاهَا, اور ہم نے مزین کیا ہے, ہم نے مزین کیا ہے اسے, یعنی آسمان کو, لِلنَّاظِرِينَ, دیکھنے والوں کے لیے. یہ بروج جو ہے برج کی جمع ہے, بروج برج کی جمع ہے, اور برج کے 2 معنی ہیں.
किसी चीज का जाहिर होना, और बुलंद होना। ठीक है, इसी से बुर्जुल खलीफा है ना, सारी इमारतों से क्या है वो, बुलंद और जाहिर है। औरत के ज़ेब ज़ीनत को क्या कहते हैं, तबर्रुज। कुरान में मौजूद है ना, फला तबर्रुजना तबर्रुजल जाहिलिया, दौर जाहिलियत की ज़ेब ज़ीनत का इजहार ना करो। तबर्रुज ज़ीनत का इजहार करना, ये तबर्रुज है। अब यहां बुरूज से क्या मुराद है, ये एक सवाल है। बुरूज से क्या मुराद है? आसमान के सितारों को बुरूज कहा जाता है, आसमान के सितारों को बुरूज कहा जाता है। क्यों कहा जाता है भाई? क्योंकि इसमें दोनों माने पाए जाते हैं, वो बुलंद भी होते हैं और जाहिर भी होते हैं। आसमान के सितारे बुलंद भी होते हैं और जाहिर भी होते हैं। दूसरा कौल यह है कि बुरूज सितारों को नहीं, सूरज चांद और सियारों की मंजिलों को कहते हैं। सूरज की, चांद की और सियारों की मंजिलें हैं ये। बताते हैं, लिख लें मंजिलें, इसका क्या मतलब बताते हैं। जहां ये सियारे आकर ठहरते हैं, रुकते हैं, ठीक है, जो इनके लिए मुकर्रर है, ये जाविया सूरज का इसने यहां से यूं घूमना है, ये चांद का इसने यहां से होते यहां पहुंचना है, और ये सियारा यहां से आकर यहां से चला जाएगा, और ये 12 है, 12। अहले अरब के यहां ये 12 सियारों की मंजिलें मारूफ थी। सुना होगा आपने, सरतान, जौजा, सौर, सुम्बुला, याकूत, ये 12 मंजिलें। आज भी अगर आप अखबारात को पढ़ते हैं ना, तो इसमें दिया होता है कि आपका हफ्ता कैसे गुजरेगा, लगता है स्टडी अच्छे तरीके से कर रही, ठीक है। तो वहां पर होता यह कि इन सितारों के जरिए बताया जा रहा होता आपका हफ्ता कैसे गुजरेगा। बिल्कुल बातिल है ये इल्म, ये बातिल इल्म है, ठीक है। अलबत्ता ये ठीक है सितारों के जरिए इल्म रखना, कि 3 तो मकासद कुरान में मौजूद हैं। एक तो आ गया ज़ीनतल लिस्समा, दूसरा भी आगे आ रहा है रुजूमल लिशयातीन, और तीसरा व अलामात युहतदा बिहा, आसमानों की जीनत, आसमानों की हिफाजत, वही के सिलसिले की हिफाजत। तीसरा यह कि रास्तों का तायन, उमूमी तौर पर जो समंदर में सफर करते हैं उनको इसकी बड़ी रहनुमाई की जरूरत होती है अपने मंजिल के तायन के लिए। तो अहले अरब जो है इनके जरिए बहुत सारी चीजों की मार्फत हासिल करते थे। अच्छा, इनके जरिए मार्फत हासिल करना ठीक है, लेकिन किसी चीज के नफे नुकसान को, खैर और शर को, या मुस्तकबिल के उलूम को इनके साथ जोड़ देना, जैसे गैब की खबरें दी जा रही होती हैं, ये गलत है। हमारे यहां बहुत सारी चीजों के जरिए हाथ की लकीरें, ये यहां जा रही है और ये यहां जा रही है, तो ये होगा वो होगा वो, और सितारों के जरिए आपके मुस्तकबिल की खबरें, या नजूमी, वही नजूमी उन्हीं को कहते हैं जो सितारों के जरिए, काहिन भी इसी तरह आपके अहवाल को जानकर मुस्तकबिल की खबरें दे रहे होते हैं। बातिल हैं ये सारी चीजें। नाम
अच्छा, वो इन 12 को उन्होंने 4 हिस्सों में तकसीम किया। जमीन का जो पूरा सिस्टम है ना, ये जो सियारे हैं, इनको तकसीम कर दिया गया है। 3 का ताल्लुक पानी के साथ है, 3 का ताल्लुक कहते हैं हवा के साथ है, 3 का ताल्लुक आग के साथ है, 3 का ताल्लुक जमीन के साथ है। इन सियारों का, कि उन सियारों का ताल्लुक जमीन के साथ है, वो जमीन से कनेक्ट है। 3 का ताल्लुक आग से है, और 3 का ताल्लुक हवाओं से, और 3 का ताल्लुक पानी के साथ है। इस तरह ये जमीन निजामी अर्जी जो है, निजामी अर्जी जो इन 4 चीजों पर मुश्तमिल है, जमीन, पानी, हवा और आग, वो कहते हैं इन सियारों से मरबूत है। वो ये जो सिस्टम है इन सियारों से मरबूत है। वो सियारा हवा का सबब बनता है, वो सियारा आग का सबब बनता है, वो सियारा पानी का सबब बनता है, वो सियारा जमीन में गर्दिश का सबब बनता है। तो हमने पैदा किया आसमान में बुर्जों को, वज़य्यनाहा, और हमने उनको मुज़य्यन कर दिया है, लिन्नाज़िरीन, देखने वालों के लिए। तो अल्लाह ताला का जो निज़ाम है ना, नहीं बस ये इनकी अपनी तहकीकात हैं, इस वजह से 12 मंजिलें, और इस पे इतना तफसीलात हैं। 12 मंजिलों को आगे तकसीम किया, फिर ये तकसीम दर तकसीम दर तकसीम करके 365 बना दिया, 364 बना दिया, इस तरह तकसीमात है। हमें उसकी तरफ जाने की जरूरत नहीं, बस इतना जान लेते हैं हम कि बुरूज का माना क्या है। और बुरूज में अगर हम सियारों की मंजिलें ले लें तो भी ठीक है, क्योंकि चांद की फी नफ्सी खुद 28 मंजिलें हैं, है ना। यकम से लेकर 14 तक क्या होता है, मुकम्मल होता है। फिर 14 से 28 तक क्या होता है, वापसी का सफर शुरू होता है। ये उसकी मंजिल है, एक जगह पर आकर रुक जाएगा, वो खत्म, इतना साइज दिखाई देगा। फिर अगली मंजिल होगी थोड़ा से बड़े साइज की, फिर तीसरी मंजिल, फिर चौथी मंजिल, फिर 5वीं, और फिर वो मुकम्मल रोशनी होती है उसकी, आहिस्ता आहिस्ता कम होना शुरू हो जाता है। इस तरह सूरज का भी मामला यही है। सूरज ने जाकर कहीं ना कहीं ठहरना होता है, उसकी वो एक मंजिल है, अपने एक मदार में घूम रहा है, ठीक है, इसमें कोई अर्ज नहीं है। लेकिन बकिया जो चीजें हैं जो बयान की जाती हैं कि हम सियारों के साथ इन चीजों को मरबूत कर दिया, उसकी कोई ऐसी हैसियत नहीं है। सूरा नंबर कौन सी? जी एक रिवायत तो थी जो इस तरह मशहूर भी हुई, और शेख साहब का भी बयान था इस पर, और एक सियारा एक सितारा निकलेगा। लेकिन बाद में उस रिवायत पर तहकीक की गई तो उसके सनद में कलाम था। अगर वो सही होती तो अब तक कोरोना जा चुका होता। अभी हमारे ऐसे दिमाग का वो दही बना रहे हैं ये लोग। अब चौथी जो आ गई है जी, चौथी आ गई, बड़ी मुश्किल से फीसद आई थी 2 से नीचे, और अब दोबारा ऊपर को चढ़ना शुरू हो गई है। जब सारे जानवर बिक जाएंगे तो ये 10 पे आ जाएगी फीसद, क्योंकि 10 जानवरों को पीछे कहानी है, अब क्या बनना बात करें। पूरा कंट्रोल है इनके हाथों में, जहां मर्जी घुमा दे हमें। वह हफिज़नाहा, पहला मकसद बयान कर दिया, वह है जीनत, आसमानों की जीनत है ये सियारे। दूसरा वह हफिज़नाहा मिन कुल्ली शैतानिर रजीम, और हमने इसे महफूज कर रखा है
ہر مردود شیطان سے. رجیم مرجوم کے معنی میں ہے. فعیل کا جو وزن ہوتا ہے نا، اسم فعیل کا جو وزن ہوتا ہے، یا وہ بمعنی فاعل ہوتا ہے یا وہ بمعنی مفعول ہوتا ہے. بمعنی اسم فاعل یا بمعنی اسم مفعول. تو یہاں رجیم اسم مفعول مرجوم کے معنی میں. مردود، ہر مردود شیطان سے ہم نے اس کو محفوظ کر رکھا ہے. نہیں برج منا سیارہ نہیں، منزل. منزل ان سیاروں کی منزل. اچھا ویسے رجیم رجم سے ہے، اس کا جو مادہ وہ کیا ہے؟ رجم. رجم کس کو کہتے ہیں؟ سنسار کرنا کسی کو. ظاہر ہے جس کو سنسار کیا جاتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ مردود. اس لیے رجیم بمانا ملعون بھی لیا گیا. رجیم بمانا ملعون، مرجوم ملعون. اور ظاہر ہے جس کو دھتکارا جاتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ ملعون ہی ہوتا ہے. دونوں معنی ٹھیک ہے. مرجوم مردود کے معنی میں بھی اور ملعون کے معنی میں. نجم تو ستارے کو کہتے ہیں. جی ہاں برج الگ ہے، بڑے سیاروں کو کہتے ہیں. اللہ مگر مانستارقا، مانستارقا جس نے چوری چھپکے، السمع باتیں سنی. مانستارقا جس نے چوری چھپکے، السمع باتیں سنی یا سننے کی کوشش کی. جی استرقا یہ کس باب سے ہے؟ استرقا. سارقہ اس کا مفرد ہے، یعنی مجرد اس کا سارقہ ہے، اور یہ باب استفعال ہے. باب استفعال. ایک منٹ ذرا میں کال ضروری ہے وہ لے لوں. استرقا کا معنی کیا ہوتا ہے؟ چوری چھپ کے کچھ سننا، چھپ کے چوری کرنا. استرقا افتعال، باب افتعال ہے، باب افتعال. کیونکہ اس میں سین را قاف، سرق چوری کو کہتے ہیں، سارقہ چوری. تو جس نے چوری چھپ کے باتیں سننے کی کوشش کی، فَأَتْبَعَهُ شِهَابٌ مُبِينٌ تو اس کے پیچھا کرتا ہے شہاب مبین، دہکتا ہوا شعلہ. تو اس کا پیچھا کرتا ہے دہکتا ہوا شعلہ. شہاب اس کو شعلے کو کہتے ہیں، مبین دہکتا ہوا کر لیں. اور دوسرا معنی اس کا کہیں مبین کہتے ہیں کھلم کھلا، کھلا ہوا ظاہر ایک شہاب اس کو جا کر پیچھے پڑتا. آپ نے کبھی دیکھا ہوگا آسمان میں
آگ کو جاتے ہوئے. یہ وہ شہاب مبین ہے جس کو ہم شہاب ثاقب بھی کہتے ہیں. بشہاب قبس کے لفظ بھی آئے ہیں, دیکھتا ہوا شعلہ, روشن شعلہ, یہ جا کر اس کو لگتا ہے. ہوتا یہ حدیث میں اس کی وضاحت موجود ہے, جب اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کوئی بات کرتا ہے, کوئی پیغام آرڈر دیتا ہے, تو اللہ تعالیٰ کی وحی ایک آسمان سے دوسرے آسمان, تیسرے آسمان اور آسمان دنیا تک پہنچتی ہے, اور وہاں سے اس وحی کا نظام جو ہے نیچے آنا ہوتا ہے. تو شیطان کیا کرتے ہیں, ایک دوسرے کے اوپر چڑھتے ہیں اور اوپر تک چلے جاتے ہیں, اور وہ چوری چوری ان باتوں کو سننے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ وہ باتیں عملی جامہ پہنا جانے سے پہلے سن کر اپنے مخصوص مقامات تک پہنچا دیں. یہ جو ہوتے ہیں نا عامل, کاہن, یہ جنید بنگالی, یہ فلاں بنگالی, یہ محبوب آپ کے 2 قدموں میں, فلاں اور فلاں, یہ سارے جتنے سلسلے ہیں, یہ سب شیاطینی جو سلسلے ہیں, یہ شیطان یہاں تک منتقل کرتے ہیں وہ باتیں. حدیث میں صراحت موجود ہے, اللہ تعالیٰ جب چاہتا ہے نا یہ بات منتقل نہ ہو تو اللہ تعالیٰ شہاب ثاقب کے ذریعے جلا کر راک کر دیتا ہے ان کو. جب اللہ کی مشیت ہوتی ہے کہ یہ بات پہنچانی ہے تو وہ سنتے ہیں, وہ ایک دوسرے کو پہنچاتے پہنچاتے اور آخری والا جو ہے وہ لے کر چلا جاتا ہے اپنے چیلوں کے پاس. یہ جو سلسلے ہمارے پاکستان میں گدی نشین ہے اور یہ سارے سب شیطانی ٹولے ہیں. یہ اگر بتاتا ہے, حدیث میں آتا ہے کہ وہ 100 جھوٹ بولتا ہے, 100 جھوٹ میں ایک بات سچی ہوتا ہے جو آسمان سے سنی ہوتی ہے, جو ان شیاطین کے ذریعے ان تک پہنچی ہوتی ہے. تو پھر وہ کرتا کیا ہے, اپنی ایک سچی بات جو اس نے شیطانوں سے حاصل کی تھی اس کے ذریعے اپنے 100 جھوٹوں کو نشر کرتا ہے. اور لوگوں کی عقل تھوڑی ہوتی ہے, وہ یہ تھوڑی دیکھیں 100 جھوٹ بولے اس سے ایک بات بھی سچ ثابت نہیں ہوئی. جو بات سچ ثابت ہوتی ہے اسی کو پکڑ کر بیٹھ جانے کہ اس نے یہ بات کہی تھی اور وہ سچی ثابت ہوئی ہے, نتیجتاً اس کی شہرت ہوتی ہے. آج ایسے بھی بہت سارے واقعات آپ کی نظروں میں بھی آئیں گے جی. اس جو فلاں بابا جی ہے نا, بڑے کام کا, وہ بس پتہ نہیں کیا دیتا ہے, وہ بچے دیتا ہے, وہ انڈے نہیں دیتا, ڈائریکٹ بچے دیتا ہے. وہ ہم گئے تھے وہاں پر, بس ایک ہی چکر گیا, الحمدللہ بچہ ہو گیا. مریض شفا ہی نہیں پا رہا تھا. یہاں سے کراچی سے لوگ پتہ کہاں جاتے ہیں, وہ سجاول کے قریب ایک جگہ سنا ہوگا, 7 تو ادھر نہیں ہے, 7 تو وہاں دادو کی طرف ہے. یہ شاقیق گئے ہوں گے لگتا ہے, آپ بھی سنا ہے نا. لیاری سے وہ جاتے ہیں وہاں پر, بہت جاتے ہیں. کیا کرنے جی, کینسر کا علاج وہاں پر ہے. جن اتارنے کا, چڑھانے کا تو ہے, اتارنے کا بھی کہتے ہیں وہاں پر ہے. اور پھر عورتیں پڑی ہوئی ہوتی ہیں, مرد پڑے ہوئے ہوتے ہیں, ایسے پتہ نہیں کون کون سے موذی بیماری مبتلا وہاں لیٹے ہوئے ہوتے ہیں. کیوں بھائی, 2-4 دن یہاں رہیں گے, سرکار جی کا ہاتھ پھرے گا, صاف ہو جائیں گے ہم. اور 7 میں چلے جائیں, دادا دربار جو ہے, استغفر اللہ, وہاں پتہ نہیں غلاظت ہے کیا, کون سا ڈھیر ہے. کہتے ہیں اس کیچڑ کے اندر سے جو گزر گیا پاک صاف ہو گیا, ایمان سے صاف ہو گیا. اور وہاں وہ زمزم بھی لے کے آتے ہیں وہاں سے, وہاں قبر کا طواف بھی کرتے ہیں. نہ جانے کون سا کفر ہے جو نہیں ہوتا وہاں پر. منگو پیر میں بھی ہے, یہ کراچی میں شاہ عبداللہ غازی, الٹے قدم واپس آ جائیں, بخشے گئے آپ. اس طرح کا باب افتعال ہے یہ, افتعال. جی لے جائیں. تو یہ دوسرا مقصد ہو گیا. پہلا ہے آسمانوں کی زینت, دوسرا ہے حفاظت. بسم کر دیا جاتا ہے, جلا کر ان شیاطین کو جو چوری چوری باتیں سننے کی کوشش کرتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں اس کا آغاز ہوا, شہاب ثاقب کا ان شیاطین کو مار کر جلانے کا, یہ اس سے پہلے بھی تھا. مختلف مسئلہ ہے, ایک جو تطبیق ہے مختلف اقوال میں, پہلے یہ تھا لیکن شدت کے ساتھ نہیں تھا. جب سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ہوئی یا ولادت ہوئی ہے, ولادت سے یا بعثت سے اس نظام کے اندر سختی ہو گئی. اب چوری چھپ کے بات سننے کی اللہ رب العزت نے اجازت نہیں دی.
ایسا پابندی کا سلسلہ کیا کہ فوراً جلا کر راکھ کر دیا جاتا ہے۔ جب یہ سسٹم شروع ہوا تو شیاطین میں بغدڑ مچ گئی، کیا ہو گیا؟ ٹیمیں تشکیلی یعنی پارلیمنٹ کا اجلاس بلایا گیا، قومی اسمبلی کا بھی بلا لیا انہوں نے، ٹھیک ہے۔ اب جو وہ ہوتا ہے اسپیکر ہوتا ہے، اس نے کہا کہ کچھ مسئلہ ہوا ہے جس کی وجہ سے اب آسمان کی خبریں جو ہیں ان کی ایسی حفاظت کر لی گئی ہے کہ جو سننے کی کوشش کرتا ہے جلا کر راکھ کر دیا جاتا ہے، پھیل جاؤ زمین میں، دیکھو ہوا کیا ہے۔ ٹیمیں نکل گئی، کوئی کدھر کوئی کدھر، کوئی پاکستان میں، کوئی انڈیا میں، کوئی بنگلہ دیش میں، افغانستان میں، ساری ایسے دنیا جہاں میں پھیل گئی۔ ایک ٹیم کا گزر ہوا ایک جگہ سے جہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے اور آپ نماز فجر پڑھا رہے تھے۔ نماز فجر میں آپ قرآن کی تلاوت کر رہے تھے، وہ لشکر وہیں رک گیا جنوں کا۔ قرآن سنا، سورہ جن کو پڑھیں، انا سمعنا قرآنا عجبا یہدی الی الرشد فآمنا بہ ولن نشرک بربنا احدا۔ سبحان اللہ، ایک دفعہ قرآن سنا مسلمان ہو گئے سارے۔ کہتے ہیں ہم نے ایک ایسا کلام سنا ہے جو ہدایت کی طرف لے کر جاتا ہے، ہم ایمان لے اور ہم اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے۔ ایک دفعہ قرآن سنا مومن ہو گئے اور اپنی قوم کو جا کر دعوت دی، یا قوم اجیبوا داعی اللہ، اللہ کے دائی کی دعوت کو قبول کر لو، یہ ہدایت کی طرف لے کر آتا ہے۔ مسلمان ہو گئے، قوم مسلمان ہوگی ان کی۔ والارض مددناها، اور زمین کو ہم نے پھیلا دیا، زمین کو ہم نے دراز کر دیا، پھیلا دیا۔ وَأَلْقَيْنَا، اور ہم نے ڈال دیے، فیہا، اس زمین میں، رواسیہ، پہاڑ۔ میں نے بتایا نا آپ کو، جب اللہ چاہتا ہے، اسپیکر کا کیا ہوا؟ اسپیکر مسلمان نہیں ہوا نا، اسپیکر مسلمان نہیں ہوا، اسپیکر نے تو جال بچھایا ہوا ہے سارا۔ تو جب اللہ چاہتا تھا کہ یہ بات نہ پہنچے تو اللہ کی چاہت کے مطابق ان کو جلا کے راکھ کر دیا جاتا، اور جب اللہ یہ چاہتا کہ یہ بات پہنچانی ہے تاکہ امتحان اور آزمائش کا سلسلہ ہو تو پہنچ جاتی تھی۔ یہ پہلے اس میں کچھ اس طرح کا نرمی کا پہلو تھا، لیکن بعثت رسول کے بعد اس میں شدت آ گئی کہ زیادہ تر ان کو بھسم کیا جانے لگا۔ جی تو زمین پر اللہ نے پہاڑوں کو کیوں گاڑا؟ کیوں گاڑا؟ جی ہاں، والجبال اوتادا، اللہ نے میخ بنا دیا ان پہاڑوں کو۔ کیوں؟ میخ کا کام کیا ہوتا ہے؟ دو چیزوں کو جوائن کر دینا، ہلینا۔ زمین کس کے اوپر ہے؟ پانی کے اوپر ہے، اور ظاہر ہے پانی میں حرکت ہوتی ہے، تو زمین میں کیا تھی؟ حرکت تھی۔ زمین پر جب پہاڑ نہیں تھے تو رہنے کے قابل نہیں تھی، اللہ نے اس زمین کو رہنے کے قابل بنا دیا ان پہاڑوں کو گاڑ کر۔ دنیا کے اندر پہاڑوں کو کیا کیا جا رہا ہے؟ ختم کیا جا رہا ہے۔ دو چیزوں سے زمین کے اندر انقلاب تیزی سے آ رہا ہے، ایک گرمی کی شدت میں اضافہ ہوا ہے، اور دوسرا زمین میں زلزلوں کی شدت میں اضافہ ہوا ہے۔ بہت ساری وجوہات میں سے ایک وجہ یہ بھی ہے کہ شجر کاری، یعنی درختوں کی کو کاٹا جانا، اور جو زمینیں آباد تھی، ہاؤسنگ سوسائٹیاں بن گئی، وہاں پر جنگلات کو ختم کیا جانے لگا، اور درختوں کے اندر یہ صلاحیت موجود ہے، اللہ نے یہ تاثیر رکھی ہے کہ فضا کو ٹھنڈا کرتے ہیں یہ، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا پھر یہ ہماری جو حرکتیں ان پہاڑوں کو ختم کرنے والی، زمین کو ہموار کرتے چلے جا رہے ہیں،
قیامت کی طرف بڑھتے چلے جا رہے ہیں ہم، ہموار ہو گئی، ان پہاڑوں کو اڑا دیا جائے گا، یہ بھی قیامت کی نشانی ہے نا، پہاڑوں کو اڑا دیا جائے گا، اللہ تعالیٰ روئی بنا دے گا. تو اس سے پہلے بھی ہم اس کے پیچھے ظاہر ہے اور بہت سارے اسباب، ان میں سے ایک ہمارا گناہ کا بڑھتا ہوا شوق ہے. تو ہم نے زمین کو پھیلا دیا اور ہم نے ڈال دیے اس زمین میں رواسی پہاڑ، وَأَنبَتْنَا، اور ہم نے اگائے. جی، جبال مطلب پہاڑ کو، اور رواسی جب ہم کہتے ہیں تو اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ اس کا زمین کے ساتھ کنیکشن جو ہے وہ ایک اس کا جوائن والا ہے. اس کا مقصد یہ ہوتا ہے جس کو ہم میخ کہہ رہے ہیں، میخ. اور ہم نے اگائے فیا، اس زمین میں، من کل شیء موزون، ہر چیز ایک معین مقدار سے. ہم نے اگائی زمین میں ہر چیز ایک معین مقدار کے ساتھ. جی بالکل، پہاڑی سلسلے، بالکل. انبتنا، نبات بھی اسی سے ہے نا، جڑی بوٹیوں کو کہتے ہیں نباتات، اردو میں لفظ بھی استعمال ہوتا ہے. تو یہ جمع متکلم کا صیغہ، ہم نے اگائے اس زمین میں، من کل شیء، ہر چیز، موزون، مقدار، مقرر مقدار کے ساتھ. موزون، اس کا ایک معنی معلوم، مقدور، معین مقدار. جس کو ہم اردو میں اکثر لکھا ہوا پڑھتے ہیں نا، حسب ذائقہ نمک ڈالیے. ٹھیک ہے، تو یہاں مطلب ہم نے زمین میں ہر چیز اگائی حسب ضرورت. جی، موزون کو آپ حسب ضرورت بھی کہہ سکتے ہیں، معلوم مقدار میں، معین مقدار میں، حسب ضرورت. کہیں چیز زیادہ اگ رہی ہے، کہیں کم اگ رہی ہے، کہیں سبزہ زیادہ اور کہیں بالکل نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کی مشیت پر ہے، جہاں جو مناسب سمجھا اس نے وہ کیا. وجعلنا، اچھا موزون یہ کون سا صیغہ ہوگا؟ موزون اسم مفعول، جی اسم مفعول. وجعلنا، اور ہم نے بنایا، لکم تمہارے لیے، فیہا اس زمین میں، معایشہ، معیشت کا سبب، روزی کا سبب، روزی کا بندوبست. ہم نے کر دیا تمہارے لیے اس زمین میں روزی کا بندوبست. یہ معاش معیشت ان کی جمع ہے، معیشت ان کی جمع ہے. معنی کیا ہوگا؟ ہم نے زمین میں تمہاری معیشت کے بے شمار اسباب اور وسائل پیدا کر دیے ہیں. ہم نے زمین میں تمہارے لیے بے شمار معیشت کے اسباب و وسائل پیدا کر دیے ہیں. ان اسباب کا کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا بھائی، کتنے اسباب اللہ نے جس سے انسان اپنی روزی کو حاصل کر سکتا ہے. جس کی سب سے بڑی مثال آج دیکھیں، قربانی. سبحان اللہ، یعنی اندازہ نہیں لگا سکتا کہ دنیا میں کون کون سا انسان اس سے مستفید ہو رہا ہے، اور استفادہ ختم نہیں ہوتا کہ دوبارہ قربانی آ جاتی ہے. بہت سارے لوگ ابھی جو ہے نا قربانی کا گوشت فریجیں صاف کر رہے ہیں، پچھلے سال والی، کہ تازہ آنے والا ہے مال. بکرا ثابت اٹھا کے اندر رکھ لیتے ہیں.
गाय साबुत अंदर चली गई। खाल देख लें, पूरा पूरा साल जानवर को पालते हैं और कमाई करते हैं। फिर कुछ लोग क्या कहते हैं करते हैं, वो मुख्तलिफ इलाकों से जाकर उठाकर यहां लाकर बेचते हैं। सारे सिलसिले, फिर कसाईयों का सिलसिला, फिर उसके बाद खाल के सिलसिले, फिर बहुत सारी अब गाड़ियों के सिलसिले जो लेकर आ रही लेकर जा रही हैं। फिर आपको शापर की जरूरत पड़ती है, फिर आपको ये सफाई करने वालों की जरूरत पड़ती है, फिर आपको चारे की जरूरत पड़ती है, फिर खूबसूरती के स्टाइल की जरूरत पड़ती है, फिर तंबू की जरूरत पड़ती है, लाइटिंग की जरूरत पड़ती है, और नमाज़ो नमाज के लिए आपको कैमरे वाले की जरूरत पड़ती है। छुरियां तेज करें भाई, छुरियां खरीदें। अंदाजा नहीं लगा सकते कितने लोगों की रोजी जुड़ी हुई है सिर्फ एक कुर्बानी के साथ। यह है, हमने तुम्हारे लिए जमीन में मईशत के असबाब बेशुमार पैदा कर दिए हैं, सिर्फ तुम्हारे लिए नहीं। वह मल्लस तुम लहू बिराज़िकीन, और जिनको तुम रिस्क देने वाले नहीं हो। और वमन, और वो, लस तुम, नहीं हो तुम, लहू, उसको, बिराज़िकीन, रिस्क देने वाले। जिन्हें तुम रोजी नहीं देते, उनकी रोजी के असबाब भी हमने पैदा कर दिए हैं। लस तुम, नहीं हो तुम, लईसा से है ना, लईसा। लस तुम, नहीं हो तुम, लहू, उसको, बिराज़िकीन, रोजी देने वाले। क्या हो गया यार? अच्छा, इससे क्या मुराद है कि हमने तुम्हारे मईशत के असबाब पैदा कर दिए, और जिनको तुम रोजी नहीं देते उनके भी असबाब पैदा कर दिए हमने। कौन है? जानवर, जानवर, गुलाम, लौंडिया, अल्लाह उनको भी खिला रहा है। कितने लोग ऐसे हैं जिनको तुम रोजी नहीं देते लेकिन उनकी रोजी अल्लाह ने, अब ये परिंदे जो हैं कहां से खाते हैं? अल्लाह ने रोजी का बंदोबस्त कर रखा है। सर आयत नंबर 20 दोबारा पढ़ा दें। वजह अल्लाह हमने बनाया है लकुम, तुम्हारे लिए, फी आई जमीन में, मायशा, मईशत के असबाब को, व मल्लसम, और उनके भी कि नहीं हो तुम उनको रिस्क देने वाले। तुम्हारे भी असबाब हमने पैदा कर दिए, और जिनको तुम रोजी नहीं देते उनके भी असबाब, यानी इंसानों के अलावा जितनी भी मखलूकात हैं, आप ये भी कह सकते हैं उम्म में। अगरचे आप जैसे गुलाम हमारे ताबे होते हैं ना, खिदमत हमारी कर रहे हैं, और उसके बाद हम उनको खिला भी रहे हैं, तो ये जो उनको खिलाया जा रहा है वो काम तो नहीं कर रहे अलग से, रोजी तो नहीं कमा रहे, आपकी खिदमत पर मामूर है। अगरचे आप खिला रहे हो लेकिन इसका हकीकी राज़िक कौन है? इन्नल्लाह हुवर रज़्ज़ाक़ु ज़ुल क़ुव्वतिल मतीन। बस आखिरी आयत पढ़ते हैं, व इम मिन शैइन, नहीं है कोई भी चीज, इल्ला, मगर, इंदना खज़ाइनुहु, उन सब के खजाने हमारे पास हैं। नहीं है कोई भी चीज मगर उसके खजाने हमारे पास हैं। वमा नुनज़्ज़िलुहु, और नहीं हम उतारते उसे, इल्ला बिक़दर मालूम, मगर मुकर्ररा अंदाजे के साथ। बिक़दर मालूम, मुकर्ररा अंदाजे के साथ। इसमें एक कौल तो यह है कि यहां से मुराद बारिश है, शय से मुराद बारिश है, क्योंकि पीछे मईशत का जिक्र हुआ और मईशत जुड़ी हुई है बारिश के साथ। पानी होगी तो बारिश है, बारिश होगी तो फिर ये सब कुछ होगा, वगैरह नहीं। लेकिन सही बात यह कि इसको आम रखा जाए, बारिश या इसके अलावा जितनी भी चीजें हैं सब के खजाने अल्लाह के पास हैं। बाज ने खजाइन से मुराद किया मफाती, चाबियां,
खजाने की चाबियां, क्योंकि एक जगह अल्लाह ने खुद फरमाया व इंदहु मफातिहुल गैब, गैब की चाबियां उसके पास है। लेकिन यहां पर खजाने या खजाने की चाबियां या फिर अशिया कायनात मुराद ले लें, ये ज्यादा बेहतर है। खजाने भी उसके पास, चाबियां भी उसके पास, और दुनिया जहां की सारी अशिया वो उसके पास है, वही उसका मालिक है, और उसी को उसके सारे के सारे अंदाजे मालूम है। इसमें जो इन है ना, ये नफी के लिए शई नकीरा है, और अरबी का कायदा ये है जब नकीरा नफी के बाद आ जाए तो इसमें उमूम होता है। ठीक है, जब नकीरा नफी के बाद आ जाए तो इसमें उमूम होता है, उमूम जी, सब, यानी इसमें आम हो जाएगा। कायनात की हर चीज का खजाना अल्लाह के पास है। तो नहीं है कोई भी चीज मगर इंदना, हमारे यहां खजाइन हो, उसके खजाने हैं। वमान नज़्ज़िलुहु, हम नहीं उतारते उसे इल्ला बिक़दर मालूम, मगर मुकर्रर अंदाजे के साथ। यानी हर चीज कहां से आती है? आसमान से। निकल कहां से रही है? जमीन से। आई कहां से? आसमान से। यानी आसमान से उसके फैसले आते हैं। अगरचे वो जमीन से निकलती है, आते आसमान से फैसले हैं, उसके हुक्म उसी का चलता है, और वो उसके अंदाजे में होती है। कितनी, कब, कहां, कैसी चीज उगानी है वो जानता है, किसको कौन सा खजाना देना है वो जानता है, मुकर्रर अंदाजे के साथ वो देता है। कुरान में मौजूद है ना, अगर अल्लाह ताला रिस्क को वसी कर देता हर एक के लिए, वलो बसतल्लाहु रिस्क लिइबादी लबगौ फिल अर्ज़, अगर सबको रिस्क दे देता इतना कि वाफिर सारे जमीन में सरकश हो जाते। अल्लाह फरमाता हम अंदाजे से उतारते हैं किसको कितनी जरूरत है, और कौन किसके लिए फितने का सबब बनेगा, उसकी आजमाइश है। कौन सब्र कर सकता है, या उसकी रिस्क को छीन लेना उससे वो इम्तिहान का सबब है, अल्लाह सब जानता है। ये खज़ाइनुहु, इसकी जमीर शैउन की तरफ लौट रही है। जी ठीक है। नुनज़्ज़िलुहु, इसको हम इसकी तरफ भी लुटा सकते हैं, शैउन की तरफ। हम नहीं उतारते उस चीज को जिसके खजाने हमारे पास हैं, खजाने यानी बड़ी मिकदार में, और उसमें से वो चीज हम उतारते हैं एक अंदाजे के मुताबिक, इतनी जरूरत है लिहाजा उतार दी वो। ठीक है, बाकी इंशाल्लाह शुरू करेंगे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।